السلام علیکم اج میں ڈیکھم جی مل کیمرا جو شعور گھٹ ہو مو کے فوٹو کے ڈسندا تو تمام خوش تھا ہا اج میں اڑی صورت تاخارا تو یہ چاچو آیا جو کو تمہیں ایکڑے پرانے وقت یعنی سسٹم ڈیکھارے تو وہ ڈسو ہاں سائیں پرانے زمانے کی ہندوستان پاکستان بھی ہلدی دوربین باہر اگے چور ڈھٹ ہوں ہاں میرے روپے میں چار آنا گھٹ تھو ہے اللہ تعالی روزی دین وار مالک ہے مجھے ہاں کچھ نہ کچھ روزی میں گھٹاپ تھے ان کارن پاکستان کے چوں تھا جو کوئی ڈسے تو اصان بارے میں دعا گھری تو اصا مولا روزی دے روزی کے کارن بجوں تھا ہوڈے جو ہوڈے ہوڈے جو ہوڈے ہوڈے جو ہوڈے روزی میں اضافہ اچھی ویو ہے پہرا تا مدینے پاک ذات مدینو ادا ملا کھڑو ادا ملا کھڑو آڈ شمن شاہ سروج تو یا من پیوڑن تا تھلا تھلا پائیڈ ادا منگنا دول شنائے پہ وجان کا بات کراچی ادا مدینو آڈ ادا مولا کربلا آڈ مولا کربلا ذات پہنچے چھتو آڈ دیکھن مالا کابول اللہ جو قرآن کا بات مولا کربلا آڈ شالتی بھٹائی ذات تک کابول کابی ذات اللہ جو قرآن کا بات امام حسین رضو آڈ امام حسین ذات مولا لیا قدم آڈ ادا سیمن جو میلو آڈ ادا ان کا بات دیکھن مالا مدینو آڈ آج حج پیپر ان کا بات دیکھن مالا ادا مار دیکھ مشکرن جو گھوٹا ادا بھولنی بیٹی آڈ ادا ان کا بات بے نظیر نظیر کبر ادا بے نظیر ورسی آڈ بے نظیر ادا سامن سامن ادا بے نظیر ورسی ادا بے نظیر کبر آڈ